आबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ की हिफाजती जमानत की दरखास्तों पर कल के लिए नैब को नोटिस जारी करते हुए कल तक जवाब तलब कर लिया है। नवाज शरीफ की हिफाजती जमानत की दरखास्तों पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने आज समाअत की। इससे पहले आज ही साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ के वकला ने हिफाजती जमानत के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरखास्त दायर की, जो एवनफील्ड और अल अजीजिया रेफरेंस में दायर की गई हैं। दरखास्त में यह मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि अदालत के सामने सरेंडर करने के लिए हिफाजती जमानत मंजूर की जाए। केसेस का सामना करना चाहते हैं, इसलिए अदालत तक पहुंचने के लिए गिरफ्तारी से रोका जाए। नवाज शरीफ को एवनफील्ड और अल अजीजिया रेफरेंस में सजा सुनाई गई थी और इस्लामाबाद के एहतसाब अदालत में ज़ेर इल्तिवा तोशाखाना केस में उन्हें इश्तिहारी करार दिया गया था। इन मुकदमात में तिब्बी बुनियादों पर जमानत हासिल करके वो इलाज के लिए बरतानिया चले गए थे। कई हलकों के मुताबिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू करने का फैसला बज़ाहिर अदालत के कुछ साबका फैसलों की वजह से हुआ है, जिनमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मफरूर और इश्तिहारी करार दिए जाने वाले मुजरिमों को हिफाजती जमानत दे दी थी। इनमें शर्जील इनाम मेमन, अरबाब आलमगीर और आसमा अरबाब शामिल हैं। इससे पहले हिफाजती जमानत सिर्फ उसी सूरत में दी जा सकती थी जब मुजरिम अदालत के सामने सरेंडर कर दे। ताहम इन मज़कूरा केसेस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सरेंडर किए बगैर हिफाजती जमानत देने की मिसाल कायम की थी। नवाज शरीफ पर तोशाखाना केस नैब तरामीम के तहत टल गया था। ताहम सुप्रीम कोर्ट की तरफ से मज़कूरा तरामीम को ख़त्म करने और नैब को करप्शन केसेस बहाल करने की हिदायत के बाद ये केस दोबारा खुल गया है। 2018 में अदालतों ने नवाज शरीफ को 2 मुकदमात एवनफील्ड अपार्टमेंट्स और अल अजीजिया रेफरेंस में सजाएं सुनाई थी। ताहम नवाज शरीफ को एवनफील्ड अपार्टमेंट्स रेफरेंस में बरी कर दिया गया था। मरहूम जज अरशद मलिक ने नवाज शरीफ को अल अजीजिया रेफरेंस में सजा सुनाई थी। बादअज़ां अरशद मलिक ने दावा किया था कि उन्होंने मुबैना तौर पर जबर के तहत उस केस का फैसला लिखा था। नवाज शरीफ को इस केस में 8 हफ्तों के लिए जमानत दी गई थी और वो इलाज के लिए बरतानिया चले गए थे। एवनफील्ड अपार्टमेंट केस में नवाज शरीफ को मफरूर भी करार दिया जा चुका है। नवाज शरीफ की कानूनी टीम के मुताबिक नवाज शरीफ को दरपेश कानूनी पेचीदगियों से निमटने के लिए तवील कानूनी कार्रवाई की जरूरत नहीं होगी। इसी तरह जब नवाज शरीफ नवंबर 2019 में इलाज के लिए बैरून मुल्क गए तो अल अजीजिया केस में उनकी सजा के खिलाफ अपील पर करीबन 60% कार्रवाई पहले ही मुकम्मल हो चुकी थी। ज़ैगम साहिब, आपकी तरफ आऊंगी। अभी हालिया हमने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस के अंदर फैसले देखे, इख्तलाफी नोट्स लिखे गए। जिस तरह जजेस खुलकर आरा का इजहार कर रहे हैं, एक हमें जिसे कहा जाए कि वाइब्रेंट एक्सप्रेसिव अदलिया, अपना अपना नोट, अपनी अपनी राय, अपना अपना सवाल मौजूद है। मियां नवाज शरीफ को अदालतों से रिलीफ मिलना आसान काम रहेगा? कहीं ना कहीं कोई तासुर मौजूद है या इस तरह का मामला नहीं होगा? दो तरफ हालात बदले हैं। एक तो जजेस में मुस्लिम लीग नवाज का जो ख्याल था कि ऐसे जजेस मौजूद हैं, ख़ास तौर पर सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं, जो उनसे एक तरह का बुग़्ज़ रखते हैं, जो मुस्लिम लीग नवाज का ख्याल था वो अब मौजूद नहीं है। और मुस्लिम लीग और नवाज शरीफ ये समझते हैं कि अब उनके लिए आना आसान है। लेकिन उतनी ही अहम दूसरी बात भी है, इन केसेस में जो प्रोसिक्यूशन है वो तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है ना, तो नैब ने अपना केस लाना है, गवर्नमेंट ने लाना है। उधर भी मिजाज बदल चुका है। नवाज शरीफ को जो रिलीफ चाहिए वो 2 मुख्तलिफ लेवल्स पर चाहिए। पहला लेवल, जैसे आपने बताया कि एक तो राहदारी ज़मानत है कि अदालत उनको कहे कि ठीक है आप पेश होने तक बाहर रहें, क्योंकि अगर उनको ये ज़मानत नहीं मिलती तो हुकूमत पाकिस्तान का फ़र्ज़ है कि उनको जैसे ही वो आते हैं उनको गिरफ़्तार किया जाए, क्योंकि उनकी जो हैसियत है वो एक सज़ा याफ्ता मफरूर की है कानून की नज़र में। फिर क्या अदालत अपील के फ़ैसले तक उनको ज़मानत देती है, ये बात है। अब यहाँ पे भी अदालत के लिए मुश्किल ये है कि उनकी हैसियत एक सज़ा याफ्ता मफरूर की है और पहले उन्हें जिन कंडीशंस पर भेजा गया था उन कंडीशंस को वो वायलेट कर चुके हैं। अब उनके पास एक दूसरा रास्ता भी मौजूद है इस लेवल पर, वो ये है कि हुकूमत 1978 के प्रिजन रूल्स के तहत, कैद खाना जात के कवानीन के तहत उनकी सज़ा को सस्पेंड कर दे, जैसे 2019 में हुआ। तो अब यहाँ पे फिर मरहला दरपेश है कि वो पहले उनको जिन शराइत पर भेजा गया था उन शराइत को डिफ़ाई कर चुके हैं और इस तरह का प्रेसिडेंट मौजूद नहीं है, लेकिन हो सकता है कि गवर्नमेंट कुछ ना कुछ कर दे। अब ये सब है पहला मरहला
کیونکہ یہ اپیل سے پہلے کے ہیں. اب دوسرا مرحلہ میں سمجھتا ہوں وہ آسان ہے. پہلا مرحلہ ان کے لیے زیادہ چیلنجنگ ہے. دوسرا مرحلہ اپیل والا ان کے لیے آسان ہے کیونکہ ان کے خلاف جو کیسز ہیں ان میں بہت جھول ہیں. انہیں سیاسی بنیاد پر، انتقامی بنیاد پر بنایا گیا، اور اپیل میں میری رائے میں اعلیٰ عدالتوں میں وہ نہیں ٹھہر سکیں گے. اور پھر اگر پراسیکیوشن بھی سافٹ ہو جائے گی تو اور بھی کام آسان ہو جائے گا. ہمارے سامنے مثال ہے ایون فیلڈ کی اپیل کی جو مریم نواز اور کیپٹن صفدر نے کی تھی. اور جب وہ میاں گل اورنگزیب اور جسٹس اطہر من اللہ کے سامنے اپیل گئی تھی تو ان دونوں معزز ججز نے اس اپیل کو اڑا کر رکھ دیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ یہ تو آپ کے پاس کیس ہی نہیں ہے، آپ نے مفروضوں پر سزا دی ہے، اور جو پراسیکیوشن تھی وہ اپنا کیس ثابت ہی نہیں کر سکی. اور اس میں ہی مریم نواز کو اور کیپٹن صفدر کو آپ کو پتہ ہے ریلیف مل گیا تھا. لیکن آپ کو یاد ہوگا اس بات پر پھر ثاقب نثار صاحب بڑے سخت ناراض ہو گئے تھے، اور انہوں نے کہا تھا کہ آپ کیس کے میرٹ میں کیوں گئے؟ آپ کو صرف ٹیکنیکل چیزوں کو دیکھنا چاہیے تھا، اس پہ ضمانت دینی چاہیے تھی، میرٹ پر آپ کو نہیں جانا چاہیے تھا. جس کی وجہ سے دوسرے کیس پر پھر یہ راستہ بند ہو گیا، اور ایک طرح سے ہدایت آ گئی سپریم کورٹ سے کہ آپ ضمانت کے کیسز میں میرٹ پر نہ جائیں. تو دوسرے معاملے میں اپیل کے لیول پہ تو ان کے پاس بہت چانس ہے. پہلے لیول پہ ان کے لیے زیادہ ہرڈلز ہیں، لیکن پھر بھی ان کے لیے راستے کافی ہموار ہیں. اب دیکھیے آگے کیا ہوتا ہے. راستے کافی ہموار ہیں، لیکن دو لیولز میں اس کو ڈیفائن کرتے ہوئے اس وقت کی اعلیٰ ترین عدالت سے نچلی عدالت تک کس طریقے سے اس چیز کو دیکھا گیا جب وہ مریم نواز اور ان کے شوہر نامدار کو جو سہولت ملی اس وقت اس کو کس طریقے سے ایڈریس کیا اعلیٰ عدالت نے کہ میرٹ پر اسے کیوں جج کیا. افتخار صاحب ایک ماضی کا حوالہ سامنے رکھا ہے زیغم صاحب نے. 21 اکتوبر کو اسلام آباد پہنچنا ہے، پھر وہاں سے لاہور تک کا سفر ہے. پہلا معاملہ آسان رہے گا، زیغم صاحب کہہ رہے ہیں کہ دوسرا ٹھہر ہی نہیں پائے گا اپیل کی صورت میں. آپ کے خیال میں بھی کہ معاملات میں ریلیف ہے؟ میں وکیل تو ہوں نہیں اور قانون کو میں نے پڑھا نہیں، تو آپ کا سوال ہے کہ پوسٹ عمر عطا بندیال عدلیہ ججز کا کھل کر اپنی اپنی قانونی و آئینی آراء کا اظہار. میں اس کا جواب دینا پسند کروں گا. اس کا جواب ہمیں جب فل کورٹ ریفرنس ہوا تو اس وقت جواب ہمیں مل گیا کہ کیا فرق ہے عمر عطا بندیال عدلیہ اور ان کے ساتھیوں کی عدلیہ کا. وہ فل کورٹ میں بلیو ہی نہیں کرتے تھے، ان کا یقین ہی نہیں تھا، اور جیسے ہی وہ گئے تو وہ چیز جو ڈیمانڈ تھی پوری قوم کی کہ کچھ معاملات میں پوری کورٹ کو کانفیڈنس میں لیا جائے، جو گروپ بنا لیے گئے ہیں اپنی مرضی کے ججز کے، اسے جان چھڑائی جائے. تو جو آپ کا سوال ہے نا کہ ججز کا کھل کر اپنی اپنی قانونی آراء کا اظہار، تو اس کا تو آپ دیکھ چکی ہیں. اس میں بھی ایک فیصلے میں 3 فیصلے ہیں. جی بالکل. اور یہاں پہ جہاں ان کو ایک میجورٹی ڈیسیژن ہے، وہیں پہ ایک ڈیسیژن ایسا بھی ہے جو اختلافی نوٹ بھی ہے، اور تیسرا ایک اور بھی ہے. تو میرا خیال ہے اب انہی باتوں کا اثر آئے گا آگے. بالکل، کیوں نہیں. مطلب اگر آپ کی عدلیہ آزادی کا تصور لے کے آئی ہے تو قانون، مثلا ابھی میرے دوست کہہ رہے ہیں کہ اس وقت کی پروسیکیوشن کو اس وقت کے چیف جسٹس نے کہا کہ تم نے یہ کیا کیا، تم میرٹ پہ کیوں گئے. مطلب اگر اس ملک میں عدلیہ کا رویہ یہ ہو تو اس کی اگر تبدیلی ہم دیکھ رہے ہیں تو یہ تو ایک مثبت چیز ہوگی. اچھا، کیونکہ ہمارا نشانہ اب ایک سزا یافتہ اور مفرور شخص ہم نے بنا لیا ہے. اس کو کس چیز میں سزا ہوئی، کیا اس کا میرٹ درست سزا کا نہیں، یہ بھی معاملہ کبھی نہ کبھی طے ہو ہی جائے گا. تو ہمیں دیکھنا ہوگا کہ کیا محض ہم اس لیے ڈیبیٹ کرنا چاہ رہے ہیں، اور اس لیے اس ڈیبیٹ کو ہم اس حد تک لے گئے ہیں کہ کیا نواز شریف کو عدالتوں سے ریلیف ملنا آسان ہوگا. میں نواز شریف کی بات نہیں چاہتا. میں چاہتا ہوں پاکستان کے ہر شہری کو قانون اور آئین کے مطابق وہ ریلیف ملے جو اس کا حق بنتا ہے، خواہ وہ نواز شریف ہو، خواہ وہ کوئی بھی ہو. میری یہی ڈیبیٹ تھی جس وقت وہ ججز بیٹھ کے فیصلہ کر رہے تھے اور ایک آدمی کو سہولتیں دے رہے تھے اور گڈ ٹو سی یو کہہ رہے تھے، اس کو ایک ریسٹ ہاؤس میں رات ٹھہرانے کو تیار تھے، 10 دوست دینے کو تیار تھے، اچھی گاڑی بھیجنے کو بھی تیار تھے. تو مجھے اس پہ اختلاف نہیں تھا. میرا مطالبہ تھا کہ اگر میرا مقدمہ بھی ان کے پاس جائے
تو مجھے بھی گڈ ٹو سی یو کہا جائے، مجھے بھی رات کو ریسٹ ہاؤس میں ٹھہرایا جائے، مجھے بھی 10 دوستوں کی اجازت ہو کہ میں ان سے گپ شپ مار سکتا ہوں، اور مجھے بھی طلب کرنے کے لیے مرسیڈیز لائی ہے. میری یہ میرا مطالبہ تھا، مجھے اور کوئی نہیں تھا. آج میں کہتا ہوں کہ کل عدالتیں یا پرسوں عدالتیں جو فیصلہ اور جس انداز جس ڈھنگ سے فیصلہ کریں نواز شریف کا، تو اس بات کو اپنے پیش نظر رکھیں کہ پھر ایسے ہی فیصلے، یہی آئینی سہولتیں اور قانونی سہولتیں ان لوگوں کو بھی دینی ہوں گی جن کے مقدمات اس مقدمے سے مماثلت رکھتے ہیں.